लोग आपका चेहरा भी देख लें। माजरत के साथ मुहतरम नाजरीन। जी जी जनाब, अल्लाह का एहसान है। आप सुनाओ जी, खैरियत से है और ठीक हो? खैरियत अल्हम्दुलिल्लाह। आप सुना साहब? अल्लाह का एहसान है। आप भी, आपका क्या फ़िरका है? आप हनफी हैं या अहले हदीस हैं? आपका? कौन? मेरा? आपका? हाँ। मैं मुसलमान हूँ सर। तो फ़िरका कौन सा है भाई? अहले हदीस हैं या हनफी हैं? फ़िरका वाहियत इख्तियार नहीं करते हम लोग, हम मुसलमान हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तौबा तौबा तौबा। तक़लीद करते हैं या तक़लीद नहीं करते आप नमाज रोज़े में? मेरा ये टॉपिक नहीं है सर कि तक़लीद कौन करता है कौन नहीं करता। ये देखें, ये डर जाते हैं, इधर आके इनको अपना अकीदा छुपाना पड़ता है। ये क्यों नहीं बताता अपना अकीदा? क्योंकि ये बताएगा नहीं मैं हनफी हूँ तो मैं उधर से पकड़ लूंगा। ये कहेगा मैं अहले हदीस हूँ तो मैं उधर से पकड़ लूंगा ना। तो ये चाहता है कि ये हाथ में ना आए। आया हाथ में ना आने के लिए अब मुनकिर हो गया है जी। वो अपने हनफियत का या अहले हदीस होने से मुकर गया है जी। है जी, कहो भाई छुपाना छुपा, कब तक छुपाते रहोगे? किसको धोखा दे रहे हो? बोल लो। तेरे जवाब न देने में तेरी शिकस्त है, तेरे छुपाने ही में तेरी शिकस्त है। जो ही अपना माइक खोलते हैं इधर आ जाते हैं, फौरन ये अपने बातिल होने का इकरार कर लेते हैं। अजीब मौजज़ा है भाई। चलें, किस लिए आए भाई? वो मौलवी पीछे बैठा उसको लेके आओ ना। वो मौलवी साहब आपके पीछे जो बैठा है दाढ़ी वाला, उसको लेके आओ, उससे भी सलाम दुआ हो जाए। नहीं, मेरा टॉपिक आपसे जो है मदरसे में इतने बड़े बड़े दाढ़ी वाले बैठे हैं, उनको भी लेके आओ ना। अब बात करने देनी है या सिर्फ आपने बोलना है बस? तो कई दफा आपसे पूछा कि आप किस लिए आए, बात ही नहीं कर रहे, तो मैं क्या करूं? वो आप एक टॉपिक पे रुकेंगे ना, कभी आप बोलते मुकल्लिद हो, कभी बोलते क्या हो, कभी बोलते क्या। भाई जो मैं टॉपिक लेकर आया मैं उसी पे बात करूंगा या आपके पीछे चलूंगा या आपकी तकलीद करने के लिए मैं यहाँ पे बैठा हूं? वो मैंने पूछा है, वो आपकी तारुफ के लिए है, ताकि आपको पता चले ना, पता चले कि किससे बात हो रही है। मैं मुसलमान नहीं, तुम मुसलमान नहीं हो, तुम मुसलमान नहीं हो, तुम मुसलमान नहीं हो, मुसलमान हूं बस। तुम मुसलमान नहीं हो, नहीं है। इसीलिए तुमने छुपाया, फ़िरका नहीं बताया ना, फ़िरका नहीं बताया। आप मुसलमान, अगर मुसलमान होते ना, डर नहीं लगता। बोलता मैं मुझसे पूछ, मैं कहता मैं अलवी हूँ, मैं हसनी हूँ, मैं हुसैनी हूँ, मैं फातिमी हूँ, मैं जाफरी हूँ, मैं महदवी हूँ, मैं इस्ना आशरी हूँ। ये बीच वाले को बोले कम यार, वो बहुत बोल रहा है। चलें, क्यों, किस टॉपिक के लिए आए आप? नहीं, मेरे जो चंद सवालात थे वो इमामत के मुतालिक थे। सबसे पहले सवाल सिर्फ लेके आए हैं, सिर्फ सवालात के लिए, सिर्फ मुनाजरे के लिए आए हैं, सवालात के लिए आए हैं? सिर्फ सवालात के लिए आए हम। सवाल, अच्छा, सवाल जो है शागिर्द पूछता है ना, समझने के लिए पूछ रहे हैं। हाँ ठीक है। और समझने के लिए पूछ रहे हैं, क्या नियत है? नियत क्या है? फंसाने के लिए पूछ रहे हैं या सीखने के लिए? ये तो झूठ, ये सबको पता है झूठ कह रहा है। मैंने कहा ये लोग झूठ है। ये समझने के लिए पूछ रहा है या इधर फंसाने के लिए सब पूछ रहा है, और फिर से झूठ बोला। और दसा, ये तो सबको पता है कि आप इधर समझने के लिए नहीं आते। और पीछे तुम्हारे इतने मौलवी बैठे हैं, इतना पता है कि तुम्हारे पीछे इतने मौलवी बैठे हैं, उनसे सीख लेते ना। इधर आए, पता है कि फंस जाओगे ना। और कब तो फंस आप गए, बार बार आपको झूठ बोलना पड़ता है। नजर आ रहा है पीछे से, पता, और पीछे से 2-3 मौलवी नजर आए हैं। कोई झूठ वूठ नहीं है तो आने देना, आपको आंखें हैं तो नजर आएंगे ना। तो एक दफा फिर इकरार कर लो, एक दफा फिर इकरार कर लो कि मैं अल्लाह यारी साहब से कुछ सवालात सीखने और समझने और तलब इल्म के लिए पूछ रहा हूं। एक दफा पुर कह दो ताकि सबको समझ आ जाए। न आपसे मुझे तलब इल्म की जरूरत है, ना आपको साफ बोलने की जरूरत है, ठीक है। बाकी ये कि अगर तो अभी आपने कहा था समझने के लिए, अभी क्या वो झूठ बोला ना, अभी झूठ बोला इसने कि मैं समझने के लिए पूछ रहा हूं। तलब इल्म नहीं, तलब इल्म, और समझना वही तलब इल्म होता है, और समझना वही तलब इल्म होता है। आपसे तलब इल्म, आपसे हमें कोई जरूरत नहीं। हमसे समझने, फर्क क्या है? समझने के लिए, तलब इल्म के लिए। आप पल्ले नंबर देख कैसे लोगों से वास्ता पड़ा है जी। ये देखिए, ये कौम की फ्यूचर है, फ्यूचर स्याह है कौम की नहीं। जब ये इनके उलमा है, मदरसे में 10 आलिम के साथ बैठे हैं, इनको इसको इतना फर्क नहीं मालूम कि समझने के लिए पूछा जाता है, तलब इल्म के लिए पूछा जाता, बात एक ही है। इसको इतना नहीं मालूम।
حالت یہ ہے. اب یہ بتاؤ کیا مدرسے میں کیا پڑھاتے ہیں, کیا کھلاتے ہیں آپ کو؟ کس نے کہا میں مدرسے کا شاگرد ہوں؟ کس نے کہا میں مدرسے کے شاگرد ہوں؟ وہ پیچھے داڑھی والے جو بیٹھے وہ کون ہے؟ آپ نے پہلے خود ادھر آئے تھے, کہا تھا آپ داڑھی نے والے خود ادھر آئے تھے, آپ ادھر اس پروگرام میں پہلے بھی آئے تھے نا, کہ آپ نے کہا تھا کہ بتاؤ میں مسلمان ہوں, میں نے کہا تم یزید کے دین پر ہو. ہاں جی, پہلے بھی آئے تھے آپ. تو شمر کے دین پر تو آپ ہو نا. شمر تو ہمارے امام کا قاتل ہے, مانتے ہو؟ یہ آیت ادھر کہہ رہے کہ مجھے مسلمان سمجھ رہے ہیں. میں نے کہا وہی, اگر یزید مسلمان ہے تو تم بھی مسلمان ہو نا. اس وقت بھی اسلام نہیں بتایا تھا, یاد پڑا. اسی قاتل کے فالوور ہو, اسی قاتل کے فالوور ہو. زہرا کے قاتل کے تم فالوور, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قاتل کے تم فالوور, علی مرتضیٰ سے لڑنے والی کو تم اپنا ماں مانتے ہو. اوے حیدر کرار سے لڑنے والی کو, لشکر لے کے آنے والی کو تم اس کو اپنی ماں کہتے ہو. اے امیر المؤمنین علیہ السلام سے لڑنے والے کو تم اپنا ماموں کہتے ہو. تمہارے سارے خاندان رشتہ دار ننیال سب تو وہ تو امیر المؤمنین علیہ السلام سے لڑنے والے لوگ ہیں, قاتل ہیں ان کے. ہیں جی. اچھا سوال کیا, بتاؤ اپنا سوال. میرے ماویہ تو مرشد آ گیا نا معاویہ. اللہ تعالیٰ آپ کو معاویہ اور یزید کے ساتھ مشہور فرمائے. ٹھیک ہے نا بھائی, آمین ثم آمین. اللہ تعالیٰ ان کو یزید کے ساتھ مشہور فرما, ان کو یزید کے دین پہ مشہور فرما یا اللہ. معاویہ کا نام سن کے ہمیں الٹی آتی ہے, یقین جانو. یہ معاویہ کا نام سن کے ہمیں الٹی آتی ہے, وہ آتی ہے. آپ کے استاد کو ایک جگہ پر ٹھہراؤ تو مدے پر بات کریں نا. وہ کبھی ادھر ٹھہرائے, کبھی ہراڑی بکری کی طرح, کبھی ادھر ایک. اچھا ٹھیک ہے, استاد کا کچھ پوچھو نا, کچھ پوچھنا نہیں پوچھنا. میرا سب سے پہلے علیہ سے یہ سوال ہے, نصیر سے میری بات نہیں ہوئی ابھی تک, آپ ان کو کیا کرو گے؟ اور پیچھے چھوڑو بھائی اس کو, کاظم صاحب اس کو بات نہ کرو, مجھ سے بات کرو. آپ کیا سوال ہے آپ کا؟ کاظم صاحب آپ ان سے بات نہ کریں, ان کو لوگوں سے بات کرنے دیں. بات کریں بھائی. اللہ یاری سے سب سے پہلا میرا یہ سوال ہے کہ شیعہ مذہب کے مطابق اماموں کے نام منسوس من اللہ ہیں کہ نہیں ہیں؟ یعنی کہ اماموں کے نام منسوس من اللہ ہیں کہ نہیں ہیں؟ امام سب اللہ کی جانب سے, رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی جانب سے, اس کے اوصیاء طاہرین اللہ کی جانب سے اللہ تعالیٰ نصب کرتا ہے, نام لے کر نسب لے کر نصب فرماتا ہے. کوئی ثبوت وغیرہ بھی ہے اس پر, یا آپ کی تقریر ہے یہ؟ ہماری کتابیں بڑی پڑھی ہیں احادیث قدسیہ سے, جس میں 12 ائمہ علیہ السلام کے نام ہے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم عرش پہ گئے تھے نا, اس میں کتنے احادیث ہیں. 12 ائمہ علیہ السلام کے ناموں کو عرش پہ دیکھا تھا. ٹھیک ہے نا, عرش مزین ہے ہمارے ائمہ طاہرین علیہ السلام کے اسماء مبارکہ سے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ کون ہے؟ فرمایا یہ آپ کے اوصیاء ہیں. نمبر 1 امام علی علیہ السلام, نمبر 2 امام حسن علیہ السلام, نمبر 3 امام حسین علیہ السلام. یہ تو احادیث بے شمار ہیں, ہزاروں کی تعداد, سینکڑوں کے تعداد سے نہیں, ہزاروں کی تعداد سے حدیث ہیں. یہ سینکڑوں کی تعداد سے نہیں, ہزاروں کی تعداد سے. یہ منسوس من اللہ کوئی قرآن وغیرہ سے حوالہ دو نا, کوئی قرآن کی آیت پڑھو. یہ سمجھتا ہے کہ منسوخ, دیکھیں یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی مانتے ہی نہیں ہیں, کیونکہ یہ سمجھتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو کہتا ہے وہ اپنے سے نہیں کہتا. اللہ کا نص, اللہ کا پیغام صرف قرآن ہے, یہ سمجھتے ہیں. اسی لیے تو کہتا ہے قرآن میں 12 ائمہ علیہ السلام کا نام دکھاؤ. یہ میں نے کہا کہ اللہ رسول احادیث ہیں, تو کہتا ہے یہ منسوس من اللہ نہیں, یعنی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نص ہے وہ اللہ کے کلام نہیں ہے, اللہ کے جانب سے نہیں لے کے آیا. منسوس من اللہ یعنی اللہ کا پیغام واضح الفاظ میں, خاموش, چاہے وہ قرآن کی صورت میں ہو, چاہے حدیث کی صورت میں ہو. کیونکہ رسول کا مطلب یہ ہے رسالت لے کے آنے والا. کس کی رسالت لے کے آنے والا؟ قریش کا رسالت لے کے آنے والا, اپنی رسالت لے کے آنے والا نہیں, اللہ کا رسالت. اللہ رسالت سے کیا, اللہ کا پیغام لے کے آنے والا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنے باتیں کہی ہیں وہ سب اللہ کی جانب سے ہیں, وہ سب نص من اللہ ہیں. پہلی بات یہ, ٹھیک ہے نا. اگر آپ کا مقصد یہ ہے کہ نہیں قرآن میں ہمیں 12 ائمہ علیہ السلام کے نام دکھاؤ, یہی منظور ہے آپ کا کہ قرآن میں دکھاؤ, حدیث کو چھوڑیں قرآن میں دکھاؤ, یہی ہے, یہ کہنا چاہتے ہو تو چلیں ٹھیک ہے. تم یہ اس شخص سے بات ہوگی جس کے پاس سمجھ ہوگی, ٹھیک ہے نا. اب
آپ کو میں کہتا ہوں، تمام جماعت عمریہ کو کہتا ہوں کہ آپ کے مذہب میں بخاری کی روح سے جب 90% سے زیادہ قرآن ثابت کرے، خاموش ہو جاؤ. سوال میرے بیچ میں اگر تم نے بات کی نا ایک دفعہ مزید، تم کیونکہ آپ ادھر سمجھنے کے لیے آئے، سمجھنے کے لیے آئے، تو اگر آپ سنیں گے نہیں ہنسیں گے تو میں کاٹ دیا، یہ چلا گیا، بھاگ گیا، یزید کو بھگا دیا. ٹھیک ہے نا، جو بیچ میں بولے گا اس کو برداشت نہیں کریں گے بھائی. تو پہلے تم اپنا قرآن کامل تو ثابت، جب بخاری مسلم کی روح سے 90% سے زیادہ قرآن ساقط ہے، ناقص ہے، ضائع ہو چکا ہے، تو پر تمہیں یہ عقلی پہنچتا کہ فلان مطلب ہمیں قرآن میں دکھاؤ. اگر پورا قرآن بھی ہو، پورا قرآن ہمارے پاس ہو، آپ کے پاس احادیث ہوں کہ ایک حدیث بھی نہیں ہے، صحابہ کے اقوال ہوں متواتر، ایک بھی نہیں ہے کہ یہ قرآن کامل قرآن ہے. ٹھیک ہے نا، اگر یہ ہوں بھی، عثمان کا یہ قول نہیں قرآن میں غلطی ہے، عمر کا یہ قول نہیں قرآن ضائع ہو چکا ہے، چلیں یہ منفی نہ ہو مثبت ہوں، یعنی آپ کے پاس یہ بے شمار احادیث ہوں کہ قرآن کامل ہے، اس کے باوجود نص من اللہ صرف قرآن نہیں ہے، نص من اللہ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہے. اوکے